گزر کرنے والے اے رب العالمین، اپنے فضل و کرم سے ہم گنہ گاروں کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دینے والے، اور غفور رحیم تجھے واسطہ ہمارے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ذات، اے رب العالمین تجھے واسطہ صدیق اکبر کی صداقت، تجھے واسطہ فاروق اعظم کے عدل کا، تجھے واسطہ عثمان غنی کی شرافت کا، تجھے واسطہ مولا علی کی شجاعت کا، تجھے واسطہ شہداء کربلا کے خون کے دھاروں کا، تجھے واسطہ جمیع اولیاء اللہ کا، اے رب العالمین ان کے صدقے میں ہمارے اٹھے ہوئے گنہگار ہاتھوں کی یاد، ہماری خالی ہاتھوں کو گور مخصوص سے لبریز کر دے، یا اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، ہمیں گناہوں سے پاک و صاف کر دے، پروردگار عالم آئندہ گناہ کرنے سے بچا دے، یا اللہ ہمیں نیک بنا دے، متقی بنا دے، پرہیزگار کر دے، اپنی بارگاہ میں مقبول فرما، محبوب کا شہدا ہی بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، پروردگار عالم ہمارے دین اور دنیا دونوں سوا، ہمیں نماز کا پابند بنا دے، ہمیں سنتوں کا پابند بنا دے، ہمیں پابند شریعت کر دے، واقف طریقت کر دے، ایمانی روحانی قوت عطا فرما، جانی اور مالی طاقت دے کر ہمیں کائنات سے بے نیاز کر دے، یا اللہ میں دنیا میں کسی کا محتاج نہ بنا، یا اللہ میں دنیا میں کسی کا محتاج نہ بنا، اپنی ہی ذات کا محتاج بنا، اللہ ہم پر اپنا فضل فرما دے، یا اللہ ہم پر رحم فرما دے، رحمت کی نظر فرما دے، غیب سے ہماری مدد فرما دے، یا اللہ پر دل ہمارا بیڑا پار کر دے، ہماری دین اور دنیا دونوں کو مار دے، ہماری عزت آبرو کی حفاظت فرما، ہمارے جان و مال کی حفاظت فرما، ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما، ہمارے اہل و عیال کی حفاظت فرما، تمام بیماریاں اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے،
اولاد ہے انہیں صاحب اولاد نہیں صاحب اولاد کا کہ اللہ کے چینوں کو چین عطا ہے بے قراروں کو قرار عطا ہے بے روزگاروں کو روزی عطا ہے بدرے روزگار کی روزیوں میں برکتیں عطا ہے پروردگار عالم جن کے کیس چلتے ہیں انہیں اپنے کیسوں میں نردوش یا اللہ اس گھر میں قدم خاجگان پڑا تیرے محبوب کی ناطے پاک پڑی تیرے ذاتی صفاتی ناموں کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ اس گھر میں خیر و برکت بہترین کامیابی عطا کامرانی عطا عزت عطا برکتی عطا ہمیں رحمت کاملہ نازل اور پروردگار عالم گھر والوں کو سکون سکون کی زندگی عطا اطمینان قلب عطا آپس میں اتفاق و محبت عطا پروردگار عالم تمام آفت بلا مصیبت پریشانیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما اور آئندہ 8 تاریخ کو جو جشن جشن صدیق اکبر رکھا گیا ہمت نگر میں اللہ تعالیٰ اس میں بہترین سے بہترین کامیابی اور جو اس میں شرکت کرے جو اس میں تعاون کرے جو اس میں محنتیں کرے اللہ تعالیٰ ان کی جوانیوں میں ان کی جذبات میں ان کے عشق میں ان کی روزیوں میں ان کی تندرستیوں میں ان کی عمروں میں بے پناہ برکتیں اللہ تعالیٰ ہمیں سچا پرکاشی کے رسول عشق پر عقل کرنا ایمان کامل عطا ایمان پر عقل کرنا اور جب بھی ہمیں موت دے ایمان کے ساتھ رمضان کی یا جمعہ کی موت یا اللہ نے جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرمانا جو مانگنا رہ گیا ہے وہ بھی عطا فرمانا اور جن جن کے دلوں میں جو جو جائز مراد ہیں اللہ تعالیٰ سب کو سب کی مراد عطا ہمارے خالی جھولیاں مرادوں سے لبریز ہمارے آقا کے صدقے میں ہماری دعا قبول آمین آمین سبحان اللہ رب العالمین الفاتحہ